ਵੇਂਦੀ ਐ, ਭੱਜ ਤੇ ਭੇੜ ਬੂਹੇ ਤੇ ਆ ਵੇਂਦੀ ਐ। ਸ਼ਾਇਦ ਮੇਡਾ ਫਿਰਾ ਆਇਆ ਖੜਾ ਹੋ ਸੇ, ਮੇਡਾ ਵੀਰਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਤਾਂਘਾਂ ਬੈਠੀ ਤੰਗੇ ਦੀਆਂ, ਅੱਜ ਮੁਹਰਮ ਦੀ ਅੱਠਵੀਂ ਨਾਵੀਂ ਗੁਜ਼ਰ ਗਈ ਏ, ਕੱਢਾਂ ਕਰਮ ਕਰੇ ਸੋ, ਕੱਢਾਂ ਭੇੜ ਦੀ ਸੰਭਾਲ ਕਰੇ ਸੋ। ਫਰਮਾਈ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਇਹ ਗਾਲ ਮੁਕਈ ਇਸ ਆਦੀਏ, ਮੇਰਾ ਭਿਰਾ ਅਕਬਾਰਾ ਮੇਰੀ ਬੁਆ ਜ਼ੈਨਬ ਕੋ ਆਖੀ, ਤੂੰ ਤਾਂ ਉਹਨ ਮੁਹੰਮਦ ਕੋ ਖਿਨੇ ਦੀ ਹੋ ਸੀ, ਤੂੰ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਕੋ ਸੀਨੇ ਲੈਂਦੀ ਹੋ ਸੀ, ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਵੀਰ ਅਸਗਰ ਦੇ ਖੇਡਣੇ ਲੁਕਈ ਬੈਠੀਆਂ, ਉਹ ਤਾਂ ਪਿੰਖਾਂ ਬਚਾਈ ਬੈਠੀਆਂ, ਹੁਣ ਸਾਰੀਆਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਹੀ ਵੀ ਕਰੇਂਦਾ ਹੋ ਸੇ। ਹੁਣ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਵੀਰ ਆਪਣੇ ਸੱਜਣੇ ਨਾਲ ਹਾਲ ਵੰਡੇਂਦਾ ਹੋ ਸੇ, ਮੇਰਾ ਅਲੀ ਅਸਗਰ ਮੈਦਾਨ ਚ ਧੋਕੀਆਂ ਮਰੇਂਦਾ ਹੋ ਸੇ। ਜਦੋਂ ਖਤ ਪੜਦਾ ਇਮਾਮ ਹਾ ਪੂਰੇ ਖੈਮੇ ਵਿੱਚ ਕੋਹਰਾ, ਫਰਮਾਇਨੇ ਕਾਸੇ ਦਾ ਡਰ ਲੱਗਦੇ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਦੁਸ਼ਮਣ ਤੇ ਕੋ ਕਤਲ ਕਰ ਦੇਵੇਂ, ਯਾਰਾ ਵਾਪਸ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਜਾਵੀਂ ਪੁੱਛ ਸੇ ਤੈ ਕੋ ਮੇਰੀ ਧੀ ਸੁਗਰਾ, ਮੇਰਾ ਅੱਬਾ ਵੀ ਮਿਲਿਓ ਜਾਂ ਨਾ ਮਿਲਿਓ। ਉਹ ਕੋ ਆਖੀ ਇਹੋ ਖਤ ਤੇਰਾ ਹਜ਼ਰਤ ਹੁਸੈਨ ਸੀਨੇ ਨਾਲ ਲੈਂਦੇ ਹਨ, ਹੀ ਖਤ ਕੋ ਚੁੰਮ ਤੇ ਮੂੰਹ ਤੇ ਪੇ ਰੱਖੇਂਦੇ ਹਨ, ਬੀਬੀ ਡਾਂਠਾ ਪਿਆਰ ਤੇ ਖਤ ਨਾਲ ਪੇ ਕਰੇਂਦੇ। ਫਰਮਾਇਨੇ ਕਾਸੇ ਦਾ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਮਦੀਨੇ ਜਾਵੀ ਸਾਡੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਮਜਬੂਰੀਆਂ ਸਾਡੀ ਧੀ ਕੋ ਦੱਸ। ਫਰਮਾਇਨੇ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਕਾਸਿਦ ਵਾਪਸ ਪਹੁੰਚੇ, ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਹੈ ਬੀਬੀ ਅੱਜ ਖਬਰਾਂ ਸਨਵੀਰ ਅਕਬਰ ਜਾਂ, ਅੱਜ ਖਬਰਾਂ ਸਨਵੀਰ ਅਸਗਰ ਜਾਂ, ਅੱਜ ਗਾਲੀ ਸੁਣਸਾਂ ਮਿੱਠੇ ਅੱਬੇ ਹੁਸੈਨ ਜਾਂ। ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਪਾਕ ਬੀਬੀ ਆਖੇ ਕਾਸੇ ਦਾ ਤੱਕਰੀਏ ਹਾਨੀ ਮੇਰੇ ਸੱਜਣ, ਮੇਰੇ ਅਕਬਰ ਕੋ ਵੀ ਮਿਲ ਜਾ ਹਾਵੇਂ, ਮੇਰੇ ਕਾਸਿਮ ਕੋ ਵੀ ਮਿਲ ਜਾ ਹਾਵੇਂ, ਮੇਰੇ ਅਲੀ ਅਸਗਰ ਕੋ ਵੀ ਚਾਹਤਾ ਹਾਵੀ। ਧਾੜ ਕੱਢਦੇ ਆਦੇ ਬੀਬੀ ਸਬਰ ਕਰੋ, ਬੀਬੀ ਸਬਰ ਕਰੋ, ਪਾਕ ਬੀਬੀ ਫਰਮੇ ਦੀ ਵਾਸਤਾ ਦੇਂਦੀਆਂ ਤੇ ਕੁਸਾਵੇ ਰੋਜ਼ੇ, ਅਮਦਨੀ ਦੇ ਰੋਜ਼ੇ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਹੀ ਜਿਹੜਾ ਕੁਝ ਦੇਖੈ ਮੈਂ ਕੁ ਦਸਾਵੀ, ਮੈਂ ਕਨੂ ਇੱਕ ਗਾਲੀ ਨਾ ਲੁਕਾਵੀ। ਧਾੜ ਕੱਢ ਤੇ ਕਾਸੇ ਦਾ ਦੇ ਬੀਬੀ ਸੱਚ ਪੁੱਛਦੀ ਤਾਂ ਅਕਬਰ ਕੁਹੀਜ ਗਈ, ਹਜ਼ਰਤ ਅਸਗਰੀ ਮਰੀਜ ਗਈ, ਔਨ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਦਫਨੀਜ ਗਈ, ਗਾਜ਼ੀ ਅੱਬਾਸ ਵੀ ਦਾਖਿਲ ਕਬਰੀ ਦੇ ਨਿਵੀਜ ਗਈ, ਬਾਕੀ ਤੇਰਾ ਅੱਬਾ ਹੁਸੈਨ ਚੰਦ ਖਣੀਏ ਦਾ ਮਹਿਮਾਨ ਏ। ਇੱਕ ਵੀ ਸੱਡਣ ਵਾਲਾ ਰੱਬ ਰਹਿਮਾਨ। ਮੁਸਲਮਾਨੋ ਜਦਾਂ ਮੇਰੇ ਹੁਸੈਨ ਸਾਰਾ ਸਾਥ ਪੁਹਵਾਇਆ, ਅਤੇ ਵਾਰਾ ਮੇਰੇ ਹੁਸੈਨ ਕਰੀਮ ਦਾ ਆਇਆ, ਆਪ ਖੈਮੇ ਵਿੱਚ ਬਹਿ ਤੇ ਵਾਜ਼ ਫਰਮਾਇਆ, ਫਰਮਾਇਨੇ ਆਏ ਮੇਰੀ ਭੈਣ ਜ਼ੈਨਬ, ਹੁਣ ਤਾਣੀ ਮੇਰਾ ਇਮਤਿਹਾਨ ਹਾ, ਹੁਣ ਵੱਲ ਤੇਰਾ ਇਮਤਿਹਾਨ ਸ਼ੁਰੂ ਥੀਵਣ ਵਾਲੇ। ਮੇਰੇ ਬਚਪਨ ਦੀ ਕੋਈ ਗਾਲ ਯਾਦ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਦੱਸੋ। ਬੀਬੀ ਫਰਮੇ ਦੀਏ ਵੀਰ ਹੁਸੈਨਾ ਮੈਕੂ ਯਾਦ ਏ, ਜਦਾਂ ਤੂੰ ਰੋਵਣ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੇਂਦਾ ਹਾਵੇਂ ਮਦੀਨੇ ਵਿੱਚ, ਅੰਮਾ ਜ਼ਹਰਾ ਸੂਰਤ ਯਾਸੀਨ ਤਿਲਾਵਤ ਕਰੇਂਦੀ ਹੈ, ਤੇਰੀ ਜ਼ਾਤ ਚੁੱਪ ਕਰਵੇਂਦੀ ਹੈ। ਫਰਮਾਇਨੇ ਬੀਬੀ ਜਦਾਂ ਮੈਂ ਰੋਂਦਾ ਹਾਂ ਅੰਮਾ ਜ਼ਹਰਾ ਯਾਸੀਨ ਪੜਦੀ ਹੈ, ਉਹ ਜਦਾਂ ਤੇਰਾ ਵੇਲਾ ਆਵੇ ਤੇ ਮੈਂ ਸਾਂਗੇ ਤੇ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਾਂ, ਵੱਲ ਸਬਰ ਦੀ ਥਾਵੀਂ ਵੱਲ ਸ਼ੋਰ ਨਬੀ ਦੇ ਰੰਗੇ ਹੋਏ। ਆਪ ਫਰਮਾਇਨੇ ਇਤਨੀ ਮਿੰਨਤ ਲਵਾ ਹੈ, ਉਹ ਸਬਰ ਦਾ ਦਾਮਨ ਨਾ ਛੁੜਾ ਹੈ, ਸਬਰ ਕੋ ਦਾਗ ਨਾ ਲਵਾ ਹੈ। ਬੀਬੀ ਜ਼ੈਨਬ ਫਰਮਾਇੰਦੀ ਹੈ ਕਰੀਮਾ ਜਿਹੜਾ ਕੁਝ ਫਰਮਾਈ ਕਬੂਲ ਹੈ, ਪਰ ਇੱਕ ਅਰਜ਼ ਮੇਰਾ ਜ਼ਰੂਰ ਹੈ ਮੇਰੇ ਮਾਹੀ ਦਾ ਜਾਇਆ, ਅੱਜ ਸਾਰੇ ਆਸ਼ਕੇ ਜਾਂ ਲਾਸ਼ੇ ਆਪ ਢੂਹੇਂਦੇ ਹਾਵੇ, ਜਿਹੜਾ ਖੰਜਰ ਝਲੇਂਦਾ ਹਾ ਖੈਮੇ ਵੀ ਆਪ ਆਨੇ ਦੇ ਹਾਵੇ। ਸਹੀ ਹੁਣ ਜੋ ਕੱਲੇ ਮੈਦਾਨ ਚ ਵੇਦੋ, ਉਹ ਤੁਹਾਡੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦੀ ਖਬਰ ਕੌਣ ਪੁੱਛੇ ਸੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਪਾਕ ਵਜੂਦ ਕੋ ਕੌਣ ਸੰਭਲੇ।
آپ فرمائنے بی بی تہاڈے سنبھالن دی لوڑ کائنی او عرشی جنج دی میں کنے تھوڑ کائیں جڈا حسین رب دا مہمان ہو سے بیڈا وجود اللہ دی امان باقی رہا میری شہادت یا خبران میرے ہی زلجنا گھوڑے کو عمدہ تکا ہے اندی زین تے نگاہ رکھا ہے جدا زلجنا دی خانی زین ہو سے حسین دے ٹور ونجن دا پکا یقین آپ جے سارے سجنے کو نصیحت کر میدان اچ پہنچن مسلمانوں ساری ریاست دے جڑے عرفا ہن او اپنا رنگ دکھ لے دے ہن فرمائنے جناب میدان اچ پہنچن تے حق کل ماریے نے حل من ناصرن یون سورونی ہے کوئی کلے حسین دا مطلب جدا میرے حسین حق کل سنوائیے کل جنات کٹھی تھی تے آئیے سائی پتھر دے دلنی تیڈا آڈر سنوا من تھی سے منٹچ تیرے دشمنے دا تختہ چامن تھی آپ فرمائنے تہاڈی مدد دی میں کو لوڑ کائنی او صابر حسین دے سپیرے چ تھوڑ کائنی آپ دوجھے واری اعلان کیتے حل من ناصرن یون سورونی ہے کوئی کلے حسین دا مدد جڈا دوجھی آواز گئیے کل شہیدے بن گردن دے تلوار اٹھائیے سیدے نہ حکم فرماون تھی سے بن سر تے میدان جاون تھی سے فرمائنے میں رب دا کھیل میں ونیامن نہیں چاہدا جڑے ہک واری قربانی دے گن ول بھجواون نہیں چاہدا جڈا تریجے واری میرے حسین حقل سنوائیے حال من ناصرن یون سورونی جڈا تریجی حقل میرے حسین لئیے بی بی زینب برقع پاتے خیمے دے نیڑے آئیے آخس میرا ویر حسین یا تا کلے ہو مردے لفظ بند فرما جا یا میں کو برکے نال آون دی اجازت فرما جا سائی میرا جگر تیرے کلے ہو مردے لفظ نہیں سن سکدا آپ فرمائنے بھین زینب کون آدے جو حسین کلہ ہے اور میرے رلے میرا اللہ ہے واللہ میرے کٹھے رسول اللہ او کون آدے جو مدنی دی چھڑی مدینے ویچ جا ہے جیتھ کھنا میرے محمد دی نگاہ ہے او میں کلہ کوئی نہیں میرا نانا محمد میرا ہمراہ حضرت حسین کریم سہی دے کٹھے نانا سہی ہن یا کہنا ہن وہ حدیث پاک آج بھی دیکھ بی بی سلمہ رضی اللہ عنہ فرمے دیئے اڈا محرم دا میہا آن چتا میرے اکھی وچو ہنجو دا میہا آنکھیں مجھ دل ماں دے ونیاں بی بی ام سلمہ کنے یہ ہنجو لکھاواں اپنی موجھ ونیواں جڈا میں گئیاں کیا دہ دی پئیاں میریا ہنجو ہن بی بی ام سلمہ دے ہنجو دے پر نالے میں روتے آکھمنی اممہ میں تائیاں جو ڈکھ سنوا آمہ تو کیوں روتی بیٹھی فرمائنے بچی قدرائے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہنے ہنے میں کو مٹھے محمد دی زیارت تھئیے بی بی سلمہ دیڑی اممہ جائے کو مدنی ملے اور روے یا کھل اور جائیں دے مقدر اچھ نبی دا دیدار ہووے چھک دے جوندہ جگر باغ بہار ہووے یا روندہ زار و زار ہووے بی بی فرمے دیے بچی بے شک جائیں کو مدنی ملے ہر ویلے کھلے پر جی میں بے کو ملے شدا کہیں کو نہ ملے اکی میں نٹھی اممہ فرمائنے علی راس ہی والہیات ہی ترابن میں مدنی کو نٹھے مدنی دے زلفیں ویچ دھوڑ ہی چہرے پاکچ گرد ہی عرض کی دم یا رسول اللہ یہا دھوڑ تیری زلفیں والی رب نہ نکھاوے تیرے چہرے ویچ
قد شہد تو قد لال حسین آنے فا ہنے ہنے لال حسین کو ہی امدان اپنے بچے کو ہاتھ نال میدان سمائی امدان ہنے ہنے اپنے بچے کو سما میں کربلا کنو جھوک لڑائی امدان اے جڑی تے کڈس دی گرد غبارے اے کربلا کنو تھائی میں نے اتے سوا آ فرمائی نے بھین زینب اے نہ سمجھی جو حسین کلا ہے میرے رلے میرا اللہ ہے میرے رلے رسول اللہ ہے آپ انہیں کا دشمنے دے منہ کرتے فرمائی نے لوگو مت نہ سمجھو تہاری فوج میں پانی رکوائی رہی اہل بیت پانی بند کروائی رہی میں کو تہاری فوج دی پرواہ کہنی ونیان چاہاں فرات روکنا میں کہیں راہ کہ ویسل جنا گھوڑا ایک چولانی دکھائیا انہیں موزے دے وہم ونیائیا اہل بیت امام کو پانی تک تپ جائیا فرمائی نے جنا حضرت حسین اپنے زل جنا کو آڈر سنوائیے زل جنا پرواز دکھائیے ہزارے موجے دی گردن اٹ دی گئیے زل جنا پانی چوان گوڑی لے پر جڑے ویلے پانی تے پہنچے حضرت حسین فرمائے زل جنا کئی نیدا پیا سائیں آج تر جا تھی گھن او پانی محبت دا پی گھن آپ واگ چھوڑیے نگاہ عرش تے جوڑیے پر دیکھن تا زل جنا دے نیر پہ فرمائے نوے کیوں پانی نبی پیندا آدھے سیاں سچ پچھ دی اکبر پیاسا ویدہ دیتا قاسم پیاسا کسدہ دیتھم عباس پیاسا ویدہ دیتھم اور میں پیوا پانی رت رو کے عمر نی بھیسا ایہو داغ کبر گھن ویسا جی میں پاک ٹر گن میں بھی پانی اتھائیں انور تیسا آپ گھوڑے کو واپس ولایا دشمنے ڈٹھا حضرت حسین کریم شہد پانی پیتے آیا آپ کو تک گندلے پانی دی لوڑ کہنا ہی جیت روزہ ودھی جناہا کاؤ سارے چھوڑ کہنا آپ لتھن گھوڑے کنو قاتل دی انتظار فرمائیے میرے حسین جو گردن جھکائیے پانچ منٹ گزر گن نہ کوئی لانتی ابو تے قدم ودھائیے نہ کہیں تلوار چلائیے میرے حسین جو نگاہ اٹھائیے دیکھن تا زل جنا گھوڑا او میدان چٹیا لئی کھڑے اپنے سنبھے نال دشمنے دے منہ اڈائی کھڑے آو فرمائنے زل جنا تو اپنیاں نوکریاں نبھا میں اپنیاں منزلاں نبھا آدھے کریمہ میں کوئی اجازت دے پہلے میں اپنی گردن کٹوے سا پیچھے تائے تک آمن دے سا میڈا سیاں جے میں کنو پچھ دیں تائے موج جی میں اصلو نہ جیوان آتے دے اکھی دے میں سامے پوریوان مارو مرے لا توپن نہ تھیوان بٹھنی ہجر دے اوکھے گزر دے سہیں تیرے بغیر میرا کوئی کم کار کوئنی میں کچھ جیون نال پیار کہنی آو فرمائنے زل جنا رب کو جند دے تے مناون میرے زیمے آتے میریاں اے منزلان جیڑیاں دسیاں ہو یا ان بھگتاں ون تیرے زیمے سہیں کیا حکوں میں فرمائنے جیڑے ویلے میں کس منیاں میری شہادتی خبر میری بھین زینب کنے پوجاں ویارہ جتنی خیمے ویچ خاندانے سارا میڈا جند تے جانے پر ایک بی بی شہر بانو اے پردیسی انسانے جڑا دے آئین مصر کنوں وطن
اپنے جانی دیتا اپنے ابے کو منہ دکھانی دیتا روز موج نسے دے ہن آدا ہم انت ملے ساں جے اتنی تھی آوی میری شہادت دی خبری پجامی پر اون پاک بی بی کو اپنی کنٹ تے چا بلامی اون کو اپنے ویر شہر یار دا گھر وان دکھا مسلمانو جڑے ویلے آپ ہوں گھوڑے کو نصیحت کیتی اتے آپ زمین تے آئین شمر لعین چڑھے سینے تے میرے حسین کریم فرمے دن وے قاتلا اے آج کنو پہلے میں کو نہیں دیتا ہوی آدے کریما تسا کوفے کہن وے آئے میں کدہی مدینے نہیں آیا اتے دیکھاں کیویں ہا آو فرمائنے میرے ابے علی دے زمانے میں شراب پیتی ہاوی ہاں سونا پیتی ہم میں کود درے مارے ہانے وال کیا تھیا سہی بے واری پیتی ہم وال سزا دیتو نے تریجھے واری میں کو عمر قید کر دیتو نے آپ فرمائنے جدا عمر قید تھیا ہمیں اتے کو قید کنو کون چھڑوایا ہا کون زامن پیا تے تو کیویں چھٹتے آیا ہا آدے کریم بھی آتا پتا کوئی نہیں علی دا نکڑا بالا جڑا میں رل گئے دا زامن لج پال فرمائنے وہ موہ حسین ہم مت سمجھے ایمیں میں ذمہ واری چاہی ہائی جڑا تیری جنت میں چھڑوائی ہائی کانویچ باب علی گالد سائی ہائی فرمائنے پتر حسین او چینجا ذمہ واریاں پیا چینجی بھی ہو کتا تے کو پھڑے سے بھی ہو تیری گردن تے تلوار چلے سے میں آنکھم کریمہ دشمن دے گل لامن دی ساری عادت پرانی دشمن دے دل لامن دی ساری عادت پرانی ہے فرمائنے ویشی میرا یاد یو گال جدا سہی گال یاد نہیں وئیے شمر کو شرم آئیے آ فرمائنے آنکھیں تے کو قتل کنو پیارو کہیں دا نانا یہا محلت منگ دا شمر ٹھائر جا ذرا سجدہ تو کر لینے حق کا کروں شکر ادا سجدہ تو کر لینے دے او پانی نہیں میں مانگتا کرتا نہیں میں تیرا گلا اتنا تو کر تُو بہرِ خدا سجدہ تو کر لینے دے کانپتا تھا عرش بری اور روتی تھی ساری زمین دیتے تھے جب یہ ندا سجدہ تو کر لینے دے پر من کے رکھے سے میاں بے جی شہادت وی دھرتی کم بھی ہائی وے اللہ دا بندہ اللہ تے کو ہدایت دے وے شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی فرمے دن جنا شہادت میرے حسین دی تھئیے ہر جاتے سیاہی مچ گئیے جیڑا پتھر چین دے ہن خون فوارے کریں دے ہن جیڑے ڈل کو ہلیں دے ہن خون اتے آویں دے ہن کانپتا تھا عرش پری روتی تھی ساری زمین دیتے تھے جب یہ ندا سجدہ تو کر لینے دے جڑا میں حسین سجدے گردن جھکئیے قاتل تاں گھچوں وقت لنگھئیے اجو سید سر چاوے اتے دشمن مراد کو پاوے پر میرے کریم دی روح کنو آواز پیاوے اٹھا اٹھے گانا تو قیامت تیرے سر تیرے در سے یہ سر سر زاہد نہیں سودائی کا سر اٹھے گا نتاب قیامت تیرے در سے یہ سر سر زاہد نہیں سودائی کا سر ہے او ملا سر رکھے دے وال چاون کی تے مست سر رکھے دے یار منا
جڑے عاشقن اے سجدہ دیندن یار کو مناون کیتے خدا دی قسم جڑے ویلے شہادت میرے حسین کریم دی تھئیے اتے زلجنا خیمے دے روانگی فرمائیے فرمائنے شہادت میرے حسین دی زلجنا خبر پوجائیے جڑا بی بی شہر بانو اپنے رنگ وچ مکناون شروع تھئیے کل سجنے کو بھا کل بھرے دیے بی بی زینب پاک تک وین دیئے جڑا آخری پتر زین العابدین کنے وین دیئے بی بی فرمے دیئے پتر زین العابدین آ اماں دے برکے جا نشان اے برکے جا تلاشاں دیکھ او جیویں ابے کنو خالی آئیاں حسین کریم کنے ڈاڈھی مشرف تھئیاں پر سب کچھ لٹا میں خالی وے دی پئیاں اتنی منت لوا ہے در آئی دی لاج رکھا ہے یہ ہاڑے قیامت دے اماں کو دامن ہیٹھ لکا ہے جے سیدہ فرمان نہ ہوندا میں کو یاد بابے دے مکان دا نشان نہ ہوندا جڑا پاک بی بی تیاری کرتے نہر فرات دے نیڑے تھئیے حضرت خضر علیہ السلام بیڑی کنارے آن کھڑے جڑا دریاویں دا بادشاہ حضرت خضر جڑا بیڑی آن روکی اس پاک بی بی پوچھے تو آوان اللہ کون نہیں اے سارے تا میرے دشمن کھڑن تے تو کون نہیں ادے اماں میں تے کو پار پوجا آوان کی تیان آپ فرمائنی نا تا دس تو کونی آدے اماں میں خضر علیہ السلام میں کل دریاں میں دا بادشاہ جیڑے ویلے نسے جو دریاں میں دا بادشاہ بی بی رو پئی آدے وے خضر آج دا کھنی کل کے دے گیا ہمیں میڈا حسین پیاسا کس گے میڈا اکبر پیاسا کس گے میڈا قاسم پیاسا کس گے آدے اماں میں مجبور ہم میں تا پانی ولے دا ہم میں کو رب رکے دا خضرہ سادہ دا امتحان پورا تھی من دے اما آج میں کو اجازت نصیب تھئیے میں بیڑی کنارے آن کھڑئیے جڑا پاک بی بی سوار تھئیے جڑا پارلی کندی بی بی گئیے شہر یار بھیرا بی بی دا جڑا گھر کنو روانہ تھی آم دا اجو علی اصغر سے دی جڑا پیدائش تھئی ہائی بی بی اپنے ویر کنے چٹھی بھیجوئی ہائی میڈا ویرا رب میں کو پتر علی اصغر دیتے میڈا دلا دے جو نا رکھانے جتو شریک ہوئے سال گزر گے چٹھی کوں پر جڑے ویلے پاک بی بی برکا پاتے پہنچیے پر ان شہر یار پیام دہا وزیر کو آدے وے وزیرا اے جڑا برکے پوش پیام دے وان پوچھ کنومتا مدینے کنو آیا ہوئے میری بھین دا کوئی کسا یاد ہو وزیر وان تیرنے او پاک محبوب برکے والا جے مدینے کنو آیا ہوئے او شہر یار کھڑے جا خبنا بی بی رو دے آدھیں اکواک چٹھے لکھے سال گزرن والے آجائی بھین یاد آجائی بھنے جا یاد ناون مدینے کیا ون کرے سمجھ دے جو شاید میری بھین جا کاوڑا یا گال ہی کی سنی کھڑے آدھے نا جھل میں کون میں جرا مدینے ویسا ہوں بی کے والے بھنے جے کچھ اچے سا او جے تنی بھیڑ نہ منی سے واپس کہنا کر بی بی آدھے آنکھوں کو ونیے مدینے نہ لبھی پیگا نہ لبھی پیگے والا والکیں کچے سے نہیں سمجھتا جو متا میری خبر سن بھین پنگھوڑائی لکا گھنے اپنے بچے کوئی لکا گھنے آدھے جہوں بچے کو لکا گھتا میں وڈے بھنے جے اکبر کنے ویسا یہا شاہی پگ اُتے قدمے دے ویچ سٹے سا حضرت قاسم کو مین بڑے سا جیتانی بھین کو نہ منے سا پگ سر تے نہ رکھے سا بی بی آدھے آنکھوں کو اکل دا نقص تا نبی ونیے مدینے
لبھی پیگا نہ لبھی پیگے والا نہ لبھی اکبر سائیں نہ لبھی قاسم سائیں اکے کوانے سے ڈٹھے گھوڑے کنوں آدھے منت لوہا ساری حقیقت دساہا بی بی آدھے ویرا کیا پوچھ دیں اے بارہا چامن دانا سینے دے وچ ماون دانا منہ کھولتے دساون دانا ہڈ چم جلایا کیا کراں سچ پوچھدی اکبر کوہی اندیاں میں اپنا پتر اصغری میدان سمئی اندیاں اپنے سر دے وارث کو لکھے رب دے لئی اندیاں میں تیری بھین شہر بانو آ جیڑی خالی گھوڑا بھجئی امدیاں مسلمانو جینے پاکے دا امتحان نہ ہوں دا آج دنیا تے وسدا کوئی مسلمان نہ ہوں دا انہیں محبوبے دی کرم نوازی تھئیے میڈے حسین اپنی ساری پارٹی لیکھے یار دے لئیے آج خدائی کڑما پڑھ دی اللہ تہاری تے میری حاضری قبول کرے وآخر دعوانا ان الحمدللہ اس کی جو کارڈ ہے نا کارڈ ہے